السلام علیکم، کار ٹپس اینڈ سلوشنز میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میرے پاس سیوک کی ایکس آئی گاڑی آئی جس میں گاڑی کی جو ہے مسنگ تھی، گاڑی جرک مار رہی تھی اور اس کی وجہ سے فیول ایفیشنسی بھی ڈسٹرب کر رہی تھی۔ جیسے ہی گیئر میں فرسٹ میں ہم ڈالتے تھے تو مسنگ کر رہی تھی۔ تو اس کے لیے جو ہے نا ہم نے پلگز کھولیں اور پلگز ہم چینج کر رہے ہیں تاکہ ہماری گاڑی کی مسنگ، اور ساتھ میں جو ہے نا یہ پلگز کی کنڈیشن بھی میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ کیا کنڈیشن تھی۔ بالکل ختم پلگ تھے اور اس کی جگہ پر ہم جو ہے نا لیزر اریڈیم پلگز لگائیں گے جو کہ پکچر میں آپ کو شو ہو رہا ہے، اور پلگز بالکل ختم ہوئے تھے۔ ساتھ میں جو ہے نا کچھ کوائلز، ایک دو کوائلز ہیں جو کہ وہ بھی شارٹ کر رہی ہیں، وہ بھی آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسے ہم کس طرح ٹریس کریں گے، کہ شارٹ کوائلز کو ہم جو ہے نا کس طرح ٹریس کریں گے، کون سی کوائل شارٹ ہے کہ نہیں۔ تو ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں اس طرح جو ہے نا ہم چاروں کے چار کوائل جو ہے نا اس کی اپنی ہی لگائیں گے اور پھر چیک کریں گے یہ جی کون سی جو ہے نا کوائل شارٹ ہے، اور جو کوائل شارٹ ہے اسے بھی جو ہے نا ہم چینج کریں گے۔ گاڑی اب ہم اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اور گاڑی جو ہے نا اسٹارٹ ہو چکی ہے، اور اب ہم دیکھتے ہیں جی کہ کون سی کوائل جو ہے شارٹ ہے یا نہیں۔ ریس ہم نے دی، اب یہ پہلی کوائل ہم نکال رہے ہیں اور سائڈوں پہ دیکھ رہے ہیں کہ یار یہ اسپارک تو نہیں نکال رہی ہے۔ اگر سائڈ سے اسپارک نکال رہی ہے تو اس کا مطلب ہے یہ کوائل جو ہے نا شارٹ ہے، اور اسے بھی ہم جو ہے نا چینج کریں گے۔ یہ کوائل جو ہے نا ہماری بالکل ٹھیک ہے، تو ساتھ میں جو ہے نا ہم یہ کوائل بھی نکال کے چیک کر لیتے ہیں جی، تو اس کو بھی دیکھیں گے ہم کہ یہ بھی جو ہے ٹھیک ہے، اس میں بھی جو ہے نا کسی قسم کی کوئی مسنگ نہیں ہے اور شارٹیج نہیں ہے۔ تو اس طرح اب ہم یہ والی نکالیں گے تو دیکھیں گے، اسے غور سے ہم دیکھیں گے تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے نا چھوٹا سا اسپارک اس نے مارا ہے، اور اس اسپارک کی وجہ سے گاڑی جرک مارتی، مس کرتی، اور اسی وجہ سے جو ہے نا پلگز بھی جو ہے نا کمزور ہو جاتے ہیں۔ ساتھ میں یہ دوسری کوائل ہے، یہ بھی یہی کام کر رہی ہے۔ سائڈ پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس نے اسپارک مارا ہے، اور اس کی جگہ پہ ہم جو ہے نا جاپنیز کوائل ہیں، کابلی کوائل بھی ہم کہتے ہیں، تو وہ لگا رہے ہیں۔ سیکنڈ ہینڈ ہوتے ہیں یہ، جاپان سے جو ہے نا امپورٹ ہو کے آتے ہیں ہمارے پاس، اور ہم یہاں پہ لگاتے ہیں، لیکن ان کی بھی گارنٹی کوئی نہیں ہوتی ٹھیک ہے یا نہیں ٹھیک۔ تو اسے بھی ہم اسٹارٹ کر کے لازمی چیک کریں گے کہ یار اس میں بھی کوئی خرابی تو نہیں ہے۔ اب یہ کوائل ہم نکال کے گاڑی اسٹارٹ کر کے چیک کر رہے ہیں کہ یار اس سائڈ سے تو شارٹ نہیں مار رہی، اور سے ہم دیکھیں گے تو دیکھیں گے اب یہ سائڈ سے شارٹ مار رہی ہے، یہ بھی شارٹ ہے جی۔ اس کی جگہ پہ دوسری ہم نے لگا لی ہے، اور یہ بالکل بھی کسی قسم کا کوئی بھی سائڈ سے اسپارک نہیں مار رہا ہے، اور جہاں پہ پلگ لگتا ہے وہاں سے اسپارک مار رہا ہے۔ اور اس طرح جو ہے نا ہم نے یہ دونوں کوائلیں جو ہے نا چینج کر دی ہیں، اور اس کے ساتھ جو ہے نا یہ ہے کہ اس گاڑی کی جرک اور مسنگ بھی جو ہے نا ختم ہو چکی ہے، اور گاڑی اس وقت اسٹارٹ ہے، مکمل ریس بالکل پوری لے رہی ہے۔ اور کار ٹپس اینڈ سلوشنز آپ سے اجازت مانگتا ہے، امید ہے کہ یہ گاڑی، یہ فالٹ آپ کے لیے سود مند ثابت ہوا ہوگا۔